वेलकम बैक। आपको बताया आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मुलाकात। इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर तबादला ख्याल। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फील्ड मार्शल के एजाज़ में ज़ोहराना। नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत आला अमरीकी और पाकिस्तानी हुकाम की शिरकत। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ट्रंप और इनकी काबीना से मुलाकात हुई। इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम में कलीदी शराकतदार के तौर पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते एतमाद की अक्कासी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने ईरान के मुतालिक बात की और वो ईरान के बारे में बहुत से ममालिक से बेहतर जानते हैं। वो इस सूरत हाल पर खुश नहीं। पाकिस्तानी आर्मी चीफ सूरत हाल से आगाह हैं। उन्होंने मुझसे इत्तेफाक किया। मैंने इनका शुक्रिया अदा करने के लिए आर्मी चीफ को मदऊ किया था कि उन्होंने जंग खत्म की। मैं इनका शुक्रिया अदा करना चाहता था। हम पाकिस्तान और भारत के साथ ट्रेड डील पर काम कर रहे हैं। मोदी भी कुछ अरसा पहले व्हाइट हाउस आए थे। वो स्मार्ट लोगों से फैसला किया गया है कि वो जंग जारी नहीं रखेंगे। ये दो एटमी ममालिक के दरमियान जंग थी जो एटमी जंग में बदल सकती थी, लेकिन उन्होंने जंग रोकने का फैसला किया। पाकिस्तानी आर्मी चीफ से मुलाकात एजाज की बात है। व्हाइट हाउस में आलमी सिफारतकारी के रंग। सदर ट्रंप की पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर के एजाज में हिलाल ज़ोहराना मेन्यू सामने आ गया। ज़ोहराने में रिवायती अमरीकी और मशरक़ी जायकों पर मबनी पकवान पेश किए गए। ज़ोहराने के पहले कोर्स में स्टार्टर के तौर पर गोट चीज़, टमाटर ज्यूम और दीगर शामिल थे और दीगर में कोर्स में स्प्रिंग लैम्ब रैक, ब्रेंट सोयाबीन और दीगर डिशेस को शामिल किया गया। मीठे के तौर पर टार्ट पेश किया गया और तमाम खाने मुकम्मल तौर पर हलाल थे। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने मशरक़ वस्ता और यूक्रेन की सूरत हाल पर अहम बयान दिया है। सदर पुतिन का कहना है कि रूस ईरान और इसराइल दोनों से राब्ते में हैं, लेकिन ईरान इसराइल तनाज़ा में पहले दोनों फ़रीक़ैन को खुद फैसला करना होगा। उन्होंने वाज़ेह किया कि रूस नेटो या यूरोपीय ममालिक पर हमले का हामी नहीं और हालिया फ़ौजी इमदाद का कशीदगी से कोई ताल्लुक नहीं। रूस का ईरान से स्ट्रेटेजिक शराकतदारी का मुआहदा ज़रूर है, मगर फ़ौजी ताउन का नहीं। यूक्रेन जंग पर बात करते हुए पुतिन ने एतराफ़ किया कि ट्रंप ने सच कहा। अगर वो सदर होते तो ये जंग शायद न होती। सदर पुतिन ने जर्मनी समेत यूरोपीय ममालिक से मुज़ाकरात की आमादगी का इजहार किया है, मगर जर्मन सालिसी पर शकूक व शबहात का भी जिक्र किया है। रूस की मुज़ाकराती टीम राब्ते में है और अगली अहम मुलाकात 22 जून के बाद मुमकिन है। मजीद कहा कि अगर पायदार अमन चाहिए तो इसराइली सलामती के साथ साथ ईरानी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी ज़रूरी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सनसनीखेज बयानात के बाद ईरान का मामला बात से हल करने की कोशिश जारी है। इस सिलसिले में सलामती काउंसिल का इजलास तलब कर लिया गया। यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा भी ईरान के साथ जौहरी मामले पर मुज़ाकरात करेंगे। खबर एजेंसी के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने की दरख्वास्त ईरान ने की। सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने की ईरानी दरख्वास्त को पाकिस्तान, चीन और रूस की हिमायत हासिल है। ईरान से जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया की भी बातचीत जुमे को होगी, जिसमें ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची शरीक होंगे। मुज़ाकरात जनेवा में होंगे, जिसके बाद माहिरीन की सतह पर स्ट्रक्चर्ड डायलॉग किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा जुमे को जनेवा में ईरान के साथ जौहरी मामलात पर मुज़ाकरात करेंगे। जनेवा में यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा की ईरानी हम मनसब से होने वाली मुलाकात पर अमरीका ने भी इत्तफ़ाक़ किया। सदर ट्रंप से फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की मुलाकात का शेड्यूल तय था। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ट्रंप का ज़ोहराना संग मील है। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ ने कहा कि पाक अमरीका ताल्लुकात में इस तरह की गर्मजोशी पहले नहीं देखी गई। सदर ट्रंप से तवक्को होनी चाहिए कि वो आज ईरान पर बात करेंगे। पाक अमरीका पेशरफ्त के ख़ित्ते के अलावा भी खुशगवार असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान हालिया बहरान में अच्छा और अहम किरदार अदा कर सकता है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वहाँ मौजूद हैं तो दर्जा हरारत में कमी लाई जा सकती है। वज़ीर दिफ़ा ने मज़ीद कहा कि पाक भारत जंग रुकवाने में सदर ट्रंप का बड़ा अहम किरदार था। पाक अमरीका पेशरफ्त के ख़ित्ते पर भी खुशगवार असरात पड़ेंगे। अमरीकी सदर की एक बार फिर ईरान को गैर मशरूत हथियार डालने की वार्निंग। ट्रंप का कहना है कि कोई नहीं जानता अमरीका ईरान पर हमला करेगा या नहीं। अब ईरान का दिफा खत्म हो चुका है। इनकी फ़ज़ा हमारे कंट्रोल में है। हम इनके सारे न्यूक्लियर असासे तबाह करने जा रहे हैं। जंग में बहुत कुछ बुरा भी होता है। जब तक मकासद मुकम्मल तौर पर हासिल ना हो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन एक हफ्ते या इससे कम में बहुत कुछ हो जाएगा। ट्रंप ने दावा किया कि ईरान अमरीका से बातचीत करना चाहता है। वो व्हाइट हाउस आने को भी तैयार हैं, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी
کی ہے، انہوں نے پہلے کیوں بات نہیں کی ہے؟ آخری منٹ میں ایران نے کہا کہ وہ معاہدہ نہیں کرے گا۔ میں نے 60 دن کی مہلت دی تھی، 60 دن کے بعد 61واں دن آیا اور بہت شاندار حملہ ہوا۔ 61 بہت مشہور نمبر ہو جائے گا۔ ایران کے برے ارادے تھے، 40 سال سے وہ امریکہ مرد آباد، اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگاتے تھے۔ کیا ہم ایک دشمن ملک کو برداشت کرتے جس کے پاس ایٹمی ہتھیار ہوں اور وہ دشمنوں کو تباہ کرنا چاہے؟ امریکی صدر نے بتایا کہ ان کی روسی صدر پیوٹن سے بات ہوئی۔ پیوٹن نے ایران اور اسرائیل کے درمیان ثالثی میں مدد کی پیشکش کی۔ میں نے پیوٹن سے کہا کہ پہلے روس یوکرین جنگ میں ثالثی کریں، ایران کے متعلق بعد میں فکر کریں۔ ایران کبھی سرنڈر نہیں کرے گا، امریکی فوجی کارروائی کے سنگین اور ناقابل تلافی نتائج ہوں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ کا قوم سے خطاب، کہا اگر امریکہ ایران کے معاملات میں فوجی مداخلت کرتا ہے تو اسے ناقابل تلافی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر نے کہا کہ اس جنگ میں امریکہ کا داخلہ 100% اس کے نقصان میں ہوگا اور ایران کو ہونے والے ممکنہ نقصان سے کئی گنا زیادہ نقصان امریکہ کو اٹھانا پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ امریکی صدر نے ایرانی قوم کو سر تسلیم خم کرنے کی دھمکی دی تھی۔ یہ عقل مندی کی بات نہیں ہے کہ ایرانی قوم کسی کے آگے جھک جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کسی کی جارحیت کے آگے سر نہیں جھکائیں گے، یہی ایرانی قوم کی منطق اور جذبہ ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے کہا کہ ایران نے امریکی صدر کی دھمکیوں کو بے اثر قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ دھمکیاں صرف انہیں دی جاتی ہیں جو اس سے ڈرتے ہوں، مگر ایرانی قوم ایسی دھمکیوں سے کبھی مرعوب نہیں ہوتی۔ ایران کا اسرائیل پر 12واں حملہ، پاسداران انقلاب کے مطابق حملے میں پہلی بار 2 حصوں پر مشتمل بیلسٹک میزائل سجیل کا استعمال کیا گیا۔ اسرائیل پر 3 سجیل میزائل فائر کیے گئے۔ سجیل میزائل 2500 کلومیٹر تک ہر قسم کے وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ سجیل میزائل میں ٹھوس ایندھن استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹھوس ایندھن والے میزائل مائع ایندھن والے میزائلوں سے زیادہ اپنے اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایران کے زیادہ تر میزائل مائع ایندھن سے چلنے والے ہیں۔ سجیل ایران کا طویل فاصلے پر مار کرنے والا میزائل ہے جو اسرائیل، یورپ کے کچھ حصوں اور خلیج میں موجود امریکی اڈوں کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ایران نے ٹرمپ کو جھوٹا قرار دے دیا، کہا کہ کسی ایرانی اہلکار نے کبھی وائٹ ہاؤس میں ملاقات کا نہیں کہا۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مشن نے ایکس پر لکھا ہے کہ اس کے جھوٹ سے زیادہ قابل نفرت ایران کے سپریم لیڈر کو قتل کرنے کی بزدلانہ دھمکی ہے۔ ایران دباؤ کے تحت بات چیت نہیں کرتا، دباؤ کے تحت امن کو قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کسی بھی خطرے کا بھرپور جواب دے گا اور کسی بھی اقدام کا جواب باہمی اقدامات سے دے گا۔ اسرائیل کے ایران پر تازہ حملوں میں 2 بچوں اور حاملہ خاتون سمیت 6 افراد شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ تسنیم نیوز ایجنسی کے مطابق بچے اصفہان کے قریب حملے میں شہید ہوئے۔ نجف آباد میں اسرائیل نے 2 گاڑیوں کو نشانہ بنایا جس میں حاملہ خاتون اور اس کا شوہر شہید ہو گئے۔ حملے میں شہید 2 بچوں کی عمریں 10 سال اور 13 سال بتائی جاتی ہیں۔ میں ایک بار پھر کشیدگی میں فوری کمی اور جنگ بندی کی اپیل کرتا ہوں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی سے عالمی امن کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ انہوں نے فریقین پر زور دیا کہ وہ معاملے کو مزید بین الاقوامی نوعیت دینے سے گریز کریں اور فوجی مداخلت سے اجتناب برتیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ کسی بھی اضافی عسکری کارروائی کے نتائج نہایت سنگین اور دورس ہو سکتے ہیں۔ ایران کے جوہری پروگرام اور خطے میں سلامتی کے خدشات کا ذکر کرتے ہوئے سیکرٹری جنرل نے کہا کہ ان مسائل کا واحد اور دیر پا حل صرف اور صرف سفارتی ذرائع اور مذاکرات کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا، خطے میں جاری کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا اور زور دیا کہ تمام فریقین کو سفارتکاری کے ذریعے مسائل کا حل تلاش کرنا چاہیے۔ سٹارمر اور امیر قطر نے اس بات پر اتفاق کیا کہ مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کے لیے بین الاقوامی برادری کو مزید فعال کردار ادا کرنا ہوگا۔ رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ دونوں ممالک نے خطے میں استحکام اور انسانی زندگی کے تحفظ کو اولین ترجیح قرار دیا۔ پاکستان اور ایران کے درمیان تمام بارڈر کراسنگ مکمل فعال ہیں۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان ایران سرحد پر آمد و رفت معمول کے مطابق جاری ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق سرحدی افواہوں سے متعلق افواہوں میں کوئی صداقت نہیں، تمام بارڈر کراسنگ مکمل طور پر آپریشنل ہیں۔ پاک ایران سرحد کی بندش سے متعلق خبریں گمراہ کن اور جھوٹی ہیں۔
ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में मुशाहिद हुसैन सैयद की गुफ्तगू। कहा, फील्ड मार्शल का दौरा इलाकाई सिक्योरिटी में पाकिस्तान की असेसमेंट अहम हो गई है। पाकिस्तान ने अपनी स्ट्रेटेजिक और सिफारती पोजीशन वाज़ी कर दी है। गैर रिवायती आलमी क़यादत बराह रास्त ज़मीनी हक़ाइक़ जानना चाहेगी। फील्ड मार्शल की मुलाकात ईरान इसराइल कशीदगी के तनाजुर में ख़ास अहमियत इख्तियार कर गई। माजी में जनरल कियानी को भी अमरीकी क़यादत से अहम बातचीत का मौका मिला था। पाकिस्तान ईरान का हमसाया, दोस्त और सिफारती शराकतदार है। ईरान पर हमले न्यूक्लियर नहीं, रिजीम चेंज के एजेंडे से जुड़े हैं। अमरीका चीन को करीब लाने वाला पाकिस्तान सालिसी किरदार अदा करना ईरान तनाज़े पर भी अहम है। ईरानी मुज़ाकराती वफ़द ओमान के दारुल हुकूमत मस्कत पहुँच गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने मुज़ाकरात की तरदीद कर दी है। कहा, मस्कत में किसी मुज़ाकराती टीम की मौजूदगी की खबर दुरुस्त नहीं। ओमान में किसी किस्म की बातचीत नहीं हो रही। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का दो टोक मौक़िफ़। कहा, ईरानी तैयारों की मस्कत आमद को मुज़ाकरात से जोड़ना बेबुनियाद है। ईरान ने कोई बाज़ाब्ता मुज़ाकरात शुरू नहीं किए। इत्तलात हैं कि 3 ईरानी तैयारे ओमान की दारुल हुकूमत मस्कत पहुँच गए। तैयारों में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान के ज़ेरे इस्तेमाल तैयारा भी शामिल थे। बताएं, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की ईरान में सेंट्रीफ्यूजिस की तैयारी के 2 मराकज़ पर हमले की तस्दीक। इसराइल ने गुज़िश्ता रात ईरान में सेंट्रीफ्यूजिस की तैयारी के मराकज़ पर हमले किए थे। सेंट्रीफ्यूज ऐसी मशीनें होती हैं जो यूरेनियम को अफजुदा करती हैं। अफजुदा यूरेनियम को बिजली घर चलाने के लिए ईंधन बनाने के साथ साथ एटमी हथियार बनाने में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। IAEA के मुताबिक तेहरान रिसर्च सेंटर में एक इमारत को निशाना बनाया गया, जहाँ न सिर्फ सेंट्रीफ्यूजिस के लिए मोटर्स बनाई जा रही थीं बल्कि इन्हें टेस्ट भी किया जा रहा था। ईरानी शहर कर्ज में ईरान सेंट्रीफ्यूजेस टेक्नोलॉजी कंपनी में 2 इमारतें तबाह हुई हैं, जहां सेंट्रीफ्यूज की तैयारी में मदद देने वाले आलात बनाए जा रहे थे। बैनुल-अक़वामी इदारे का कहना है कि माज़ी में ईरान के साथ जौहरी मुआहदे के तहत IAEA दोनों मराकज़ की निगरानी कर रहा था। ईरानी फ़ज़ाई दिफा की बड़ी कामयाबी, 61 इसराइली ड्रोन्स मार गिराए। ईरानी मीडिया के मुताबिक एयर डिफेंस ने इसराइली ड्रोन्स और क्रूज़ मिसाइल्स को कामयाबी से तबाह कर दिया। ईरान के एक फ़ज़ाई दिफाई अड्डे के करीब इसराइली साख्ता एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल लॉन्चर बरामद। स्पाइक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल लॉन्चर इसराइली एजेंसी मोसाद के एजेंट एयर डिफेंस के खिलाफ इस्तेमाल किया था। इसराइल का ईरान के मिसाइल ज़ख़ीरा गाहें तबाह करने का दावा। इसराइली फ़ौज की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि हमलों में 40 से ज़ायद मिसाइल तनसीबात को निशाना बनाया गया। इसराइल की जानिब से 25 जंगी तैयारों ने हमला किया। हमलों में मिसाइल ज़ख़ीरा गाहों और ईरानी अस्करी एहलकारों को निशाना बनाया गया। हमले में अम्माद मिसाइल के एक लोडशुदा और फायरिंग के लिए तैयार लॉन्चर को भी निशाना बनाकर तबाह कर दिया गया। इसराइल ने हमले की वीडियो जारी कर दी। रूसी सदर पुतिन का मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर से टेलीफोनिक राबिता। रूसी हुकाम दोनों रहनुमाओं के दरमियान मशरिक़ वस्ता में कशीदगी पर बातचीत कर रहे हैं। रूसी हुकाम के मुताबिक रूसी सदर का ईरान और इसराइल के दरमियान सालिसी के लिए आमादगी का आयादा, दोनों रहनुमाओं का फौरी जंगबंदी और सफारती कोशिशें तेज करने पर जोर। ईरान में मोसाद एजेंट की गिरफ्तारी का सिलसिला जारी है। मोसाद के एक गिरफ्तार एजेंट ने साइंटिस्ट की गोली चबाकर खुदकुशी की कोशिश की है। ताहम ईरानी हुकाम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए एजेंट को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए मरने से बचा लिया। वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ का दौरा आज़ाद कश्मीर कल मुतवक्के है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म कल ज़िला बाग में दानिश स्कूल का संग बुनियाद रखेंगे। चेयरमैन यूथ अफेयर्स राना मशहूद अहमद खान बाग में तकरीब के इंतजामात का जायजा ले रहे हैं। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादिर कल शाम बाग रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार हक और नून लीग के पार्लिमानी पार्टी तकरीब में शिरकत करेगी, जबकि वज़ीर-ए-आज़म की आमद पर मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर की मरकजी तंजीम मुतहरिक है। ज़िला बाग में दानिश स्कूल की इफ्तिताही तकरीब जलसा-ए-आम की सूरत में होगी। वज़ीर-ए-आज़म आज ज़िला बाग में दानिश स्कूल का संग बुनियाद रखने के लिए दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक और नून लीग की पार्लिमानी पार्टी तकरीब में शिरकत करेगी। ज़िला बाग में दानिश स्कूल की इफ्तिताही तकरीब जलसा-ए-आम की सूरत में होगी। ज़िला इंतज़ामिया इस्लामाबाद का तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन ब्लू एरिया में ऑपरेशन 8 अफराद गिरफ्तार। असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद माहीन हसन की जानिब से कार्रवाई की गई। ऑपरेशन के दौरान प्लाजों के सामने कायम तजावुज़ात हटा दी गई। कॉरिडोर्स में तजावुज़ात कायम करने पर 4 दुकानदारों को गिरफ्तार कर लिया गया। गैर कानूनी कार वॉश सर्विस फराहम करने पर 4 अफराद थाने मुंतकिल। डीसी इस्लामाबाद का तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन शहर भर में फैलाने की हिदायत। डीसी इस्लामाबाद इरफान मेमन ने कहा कि तमाम एसीज अपने एरियाज में तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाइयाँ यकीनी बनाएं।
ایران کی جانب سے اسرائیلی شہر حائفہ پر موجود آئل ریفائنری پر حملہ کیا گیا ہے، لیکن اس شہر کی ایک تاریخی اہمیت بھی ہے۔ اس شہر کا بھارت سے کیا تعلق ہے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حائفہ اسرائیل کا شمالی ساحلی شہر ہے جہاں ایک بڑی بندرگاہ اور تیل صاف کرنے کا کارخانہ بھی واقع ہے۔ ایران کی جانب سے اسرائیلی شہر حائفہ کو نشانہ بنانے کے پیچھے کیا وجوہات ہیں اور اس شہر کا انڈیا سے کیا خاص تعلق ہے؟ حائفہ اسرائیل کا تیسرا بڑا شہر ہے اور اسرائیل کے شمالی حصے میں واقع یہ شہر نہ صرف آبادی کے لحاظ سے بلکہ اقتصادی نقطہ نظر سے بھی بہت اہم ہے۔ اس شہر میں ہائی ٹیک کمپنیاں بھی موجود ہیں، مائکروسافٹ ہو، گوگل ہو یا انٹیل، تمام ہائی ٹیک کمپنیوں کے دفاتر حائفہ میں ہیں۔ حائفہ میں اسرائیل کی سب سے بڑی آئل ریفائنری بھی ہے جو اس شہر کے معاشی کردار کو اور بھی اہم بناتی ہے۔ حائفہ میں ایک بندرگاہ انڈیا سے تعلق رکھنے والی اڈانی گروپ نے 2023 میں حاصل کی تھی، جس کے مالک گوتم اڈانی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے قریبی تعلقات رکھتے ہیں اور انہیں ایشیا کے امیر ترین افراد میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس بندرگاہ کا 70% حصہ اڈانی گروپ کے پاس ہے جبکہ 30% اسرائیل کے کاروباری گروپ کے پاس ہے۔ انڈیا اور حائفہ کے تعلقات کی بات کریں تو اس کی جڑیں سال 1918 کی ایک تاریخی کہانی سے جڑی ہیں۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران برطانیہ کی جانب سے لڑنے والے ہندوستانی گھڑ سوار دستوں نے حائفہ شہر ترکی، جرمنی، آسٹریا اور ہنگری کی مشترکہ افواج کو شکست دینے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ بھارتی سفارتخانہ اور حائفہ میونسپلٹی ہر سال ایک ساتھ یوم حائفہ مناتے ہیں۔ جب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی یہاں آئے تو انہوں نے ہندوستانی فوجیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ ایٹمی طاقتوں کے جوہری ہتھیاروں میں اضافہ، نئے خطرناک دور کا آغاز۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ نے اپنی سالانہ رپورٹ میں اسپری ایئر بک 2025 میں جوہری ہتھیاروں کی دوڑ اور اسلحے کے معاہدوں سے نکلنے کے جوہر اور رجحان کی نشاندہی کر دی ہے۔ بین الاقوامی سیکیورٹی تھنک ٹینک کے مطابق جنوری 2025 تک دنیا بھر میں اندازاً 12,241 ایٹمی ہتھیار موجود تھے، جن میں سے تقریباً 9,614 فوجی ذخائر میں موجود تھے اور ممکنہ استعمال کے لیے تیار حالت میں رکھے گئے تھے۔ ان میں تقریباً 2,100 ہتھیار بیلسٹک میزائلوں پر اعلیٰ ترین آپریشنل تیاری میں رکھے گئے تھے، جن میں سے تقریباً تمام امریکہ اور روس کی ملکیت تھے۔ سرد جنگ کے بعد جوہری ہتھیاروں کی تعداد میں کمی کا دور ختم ہو گیا۔ موجودہ صورتحال کے مطابق روس کے پاس تقریباً 5,459 جوہری ہتھیار، امریکہ کے پاس تقریباً 5,177 جوہری ہتھیار، چین کے پاس تقریباً 600 جوہری ہتھیار ہیں۔ چین نے 2023 کے بعد 100 نئے ہتھیاروں کے ساتھ سب سے تیز رفتار اضافہ کیا ہے۔ برطانیہ، فرانس، بھارت، پاکستان، شمالی کوریا اور اسرائیل بھی اپنے ذخائر بڑھانے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اگرچہ امریکہ اور روس نے 2024 میں اپنے قابل استعمال ہتھیاروں کی تعداد کو مستحکم رکھا، لیکن دونوں ممالک اپنے جوہری نظام کو جدید بنانے میں مصروف ہیں، جس سے آئندہ برسوں میں ان کے ہتھیاروں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ چین کے بارے میں خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ وہ اس دہائی کے آخر تک بین البراعظمی بیلسٹک میزائلوں کی تعداد میں امریکہ یا روس کے برابر آ سکتا ہے۔ عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی کشیدگی، اسلحہ کنٹرول معاہدوں سے دستبرداری اور ایٹمی ہتھیاروں کی جدید کاری نے دنیا کو ایک نئے خطرناک مرحلے میں داخل کر دیا ہے جو عالمی امن کے لیے چیلنج بن سکتا ہے۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے کیس میں نظر ثانی درخواستوں پر سماعت کے دوران وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کا اکثریتی فیصلہ موجود ہے جس پر تاحال الیکشن کمیشن نے عمل درآمد نہیں کیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کاغذات نامزدگی میں پی ٹی آئی لکھ دیتی، اگر الیکشن کمیشن یا RO نہیں مانتے تو پھر بھی آپ آزاد تو ہوتے۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواستوں پر جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 11 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ پی ٹی آئی رہنما کنول شوذب کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے دلائل دیے کہ جب تحریک انصاف سے انتخابی نشان واپس لیا گیا تو بحران نے جنم لیا۔ سپریم کورٹ فیصلے کے بعد آئین سے انحراف کیا گیا اور الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کیا۔ وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا 2018 کے بعد باپ پارٹی کو بنا الیکشن لڑے آزاد امیدواروں کے شامل ہونے پر مخصوص نشستیں دی گئی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا باپ پارٹی نے الیکشن تو باقی ملک سے لڑا تھا۔ جسٹس امین الدین بولے باپ پارٹی کی نشستیں مل گئی تھی تو آپ کہتے ہیں سنی اتحاد کونسل کو بھی ملے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا نہیں، میں تو یہاں فیصلے کا دفاع کر رہا ہوں، سپریم کورٹ کے 8 ججز کا فیصلہ موجود ہے۔ کہا گیا کہ پی ٹی آئی سپریم کورٹ میں فریق نہیں تھی کہ جبکہ ہم نے 2 بار درخواست دائر کی تھی مگر رجسٹرار نے اعتراض لگا کر مسترد کر دی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا الیکشن کی تاریخ میں ایسا کب ہوا کہ آزاد امیدواروں نے سیاسی جماعتوں سے زیادہ ووٹ لیے؟ آپ کی بات درست ہے، اس وقت تمام آزاد امیدواروں نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کر لی۔ عدالت نے کیس کی سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی۔ وزیر اطلاعات پنجاب بسمہ بخاری نے کہا ہے کہ صوبے کے اہم محکموں کی فنڈنگ میں 300% تک اضافہ کیا گیا ہے جو حکومت کی عوامی فلاح و بہبود سے متعلق سنجیدگی کا واضح ثبوت ہے۔ بسمہ بخاری کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف خود کو عوام کے سامنے جواب دہ سمجھتی ہیں اور ان کے نزدیک جزا اور سزا کا اصول نہایت اہم ہے۔ تحریک انصاف کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے بسمہ بخاری نے کہا کہ جنہوں نے 50 لاکھ گھروں کا وعدہ کیا تھا وہ 50 گھر بھی نہ بنا سکے۔ ہمارے مین ڈپارٹمنٹس ہیں جن کی فنڈنگ کو جو ہے وہ 30% سے لے کر
300% تک مختلف محکموں کے اندر اضافہ کیا گیا ہے، اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت جو ہے وہ جزا اور سزا کے قانون کے اوپر کام کرتی ہے، وہ اپنے آپ کو جواب دہ سمجھتی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا پی او ایف واہ کا دورہ۔ صدر مملکت کی آمد پر چیئرمین پی او ایف واہ لیفٹیننٹ جنرل سید طاہر حمید شاہ نے ان کا استقبال کیا ہے۔ چیئرمین پی او ایف نے صدر مملکت کو پی او ایف واہ کے مختلف پیداواری یونٹس کے بارے میں بریفنگ دی۔ بریفنگ میں پی او ایف کی فنی صلاحیتوں اور دفاعی پیداوار میں ادارے کی کوششوں کو اجاگر کیا گیا۔ صدر مملکت نے فیکٹریز کے عملے کی فنی مہارت، عزم اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ صدر آصف علی زرداری نے ملک کے دفاع کو مضبوط بنانے میں پی او ایف کے مؤثر کردار کی تعریف کی۔ صدر مملکت نے موجودہ اور آئندہ سیکیورٹی چیلنجز کے تناظر میں قومی دفاعی صلاحیتوں کو مزید مستحکم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنانا اولین ترجیح ہے۔ دورے کے دوران وفاقی وزیر برائے دفاعی پیداوار محمد رضا حیات ہراج اور سیکریٹری وزارت دفاعی پیداوار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد چراغ حیدر بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر چمن نے سابق ایم این اے مولانا صلاح الدین کو افغانی شہری قرار دے دیا۔ چمن کے اسسٹنٹ کمشنر نے سابق رکن قومی اسمبلی مولانا صلاح الدین کو نوٹس جاری کیا ہے کہ جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ وہ طویل عرصے سے چمن میں مقیم ہیں جبکہ ان کا تعلق افغانستان سے ہے۔ نوٹس میں مولانا صلاح الدین کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ پیش ہو کر اپنی شہریت سے متعلق دستاویزات فراہم کریں، بصورت دیگر انہیں سرحد پار بھیج دیا جائے گا۔ اے بی این اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ حاضر ہوں گے 9 بجے کی ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے اے بی این ہے قوم کی سوچ۔